السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ اور آج میں آپ کو جو ہے وہ ایک درخت ہے کونوکارپس، اس کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں۔ تو آپ سب سے پہلے میری ویڈیو کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کے پاس میری ہر ایک ویڈیو آتی رہے۔ تو یہ دوستو یہ کونوکارپس ہے، لیکن میں نے تو بہت سارے لوگوں سے سنا ہے کہ یہ بہت ڈینجرس ہے، بہت نقصان کرتا ہے، اس کی جڑیں پتہ نہیں کہاں کہاں تک پھیل جاتی ہیں، لیکن میرا نظریہ تھوڑا سا مختلف ہے ان لوگوں سے، کیونکہ یہ دیکھیں یہ بہت ماشاءاللہ پیارا ہے، اور دیکھیں یہ کسی بندے نے اپنے گھر کے باہر جو ہے نا وہ فینس کے طور پہ لگایا ہوا ہے، اس کو دیکھیں اور کتنا زبردست ویو پیش کر رہا ہے۔ دیکھیں یہ ہے کونوکارپس، تھوڑا قریب سے بھی دیکھ لیں۔ تو یہ ایک تو بہت جلدی بڑھتا ہے، دوسرا پورا سال یہ سرسبز و شاداب ایسے ہی رہتا ہے۔ یہ دیکھیں کیسے زبردست ویو پیش کر رہا ہے، اور یہ ایک اس کو پانی بھی بہت کم چاہیے ہوتا ہے، بہت جلدی یہ گرو کرتا ہے۔ ادھر دیکھیں یہ بھی سامنے ہے، ایک کیسے انہوں نے کیا ہوا ہے، دیکھیں کتنا زبردست نظارہ پیش کر رہا ہے۔ یہ دیکھیں یہ سب کروں کے آگے یہ چار دیواری کے طور پہ لگا ہوا ہے، دیکھیں۔ تو میں تو یہ بہت بڑا درخت بھی بنتا ہے، لیکن یہ لوگ وہ کٹنگ کر کے اس کو ایسے خوبصورت شیپ دے دیتے ہیں، جس سے یہ دیکھیں چار دیواری بالکل زبردست قسم کی چار دیواری، وہ دیکھیں آگے تک پورا جو ہے وہ ایسے بنا ہوا ہے، زبردست ویو پیش کر رہا ہے۔ تو میری آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ آپ اس کو لگائیں، ایک تو یہ بہت جلدی بڑھتا ہے، پانی بھی بہت کم اس کو چاہیے ہوتا ہے، اور اس کی جو گاؤں وغیرہ ہے اس میں یہ لوگ زیادہ یوز کرنا چاہیے، جو خالی جگہ ہیں ادھر اس کو لگانا چاہیے، بہت جلدی بڑھتا ہے، اور چھاؤں اس کی بہترین ہے۔ اور مجھے ابھی اس کے بارے میں علم نہیں ہے کہ یہ جو چارے کے طور پہ بھی استعمال ہو سکتا ہے یا نہیں، بکری وغیرہ کھاتی ہے یا نہیں، اس کو بھینس بکری گائے وغیرہ، تو اس کا نہیں پتہ، لیکن ویسے اوورآل خوبصورتی کے لیے اور چھاؤں کے لیے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں کتنا زبردست، اور یہ بہت بڑا درخت بنتا ہے، تناور درخت بنتا ہے، لیکن اس کو کٹنگ کرتے رہیں گے تو یہ ایسے اس کو جس شیپ میں بھی آپ رکھنا چاہیں وہ رکھ سکتے ہیں۔ تو میری آپ سب سے یہی گزارش اور آپ کو تجویز ہے کہ اس کو ضرور لگائیں، ایک دفعہ لگا کے چیک کریں۔ تو یہی ہے جی کونوکارپس کے بارے میں، آپ اس کو لازمی لگائیں، اور درخت لگانا ویسے بھی جو ہے نا بہت اچھی بات ہے، درخت لگانے چاہیے، یہ ہمارے ماحول کے لیے بہت ضروری ہے۔ تو بس اتنا ہی پیغام تھا، امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی کونوکارپس کے بارے میں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کے پاس میری ویڈیوز آتی رہیں۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، والسلام، اللہ حافظ۔